चूम लेना, अल्लाह तेरी मन्नत को पूरी कर देगा। बेशक सुभान अल्लाह। मुझे ये भी मालूम नहीं है मेरी माँ का कौन सा कब्र है। आका इरशाद फरमाते हैं जा किस कब्रिस्तान में तेरी माँ का दफन हुआ ना, उस कब्र में किसी कब्र को माँ तस्वीर के चूम लेना, कदम के जानिब अल्लाह मन्नत पूरी कर देगा। बेशक या रसूलुल्लाह मैं बेशक छोटा सा था, बहुत छोटा सा था, होश में नहीं था, मेरी माँ उस वक्त दुनिया से चली गई। रब्बे काबा कसम मुझे ये भी मालूम नहीं है मेरी माँ का कौन सा कब्रिस्तान में है, मेरी माँ का कौन सा कब्र है। आका फरमाते घर चला जा, आका फरमाते घर चला जा और घर पे एक निशान खींच लेना। आपका फरमाते घर चला जा, घर पे एक निशान खींच लेना और माँ तस्वुर करके पैर के जानिब चूम लेना, अल्लाह तेरी मन्नत को पूरी कर दे। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। माँ का मर्तबा यहाँ से मालूम होता है, बल्कि हदीस पाक अलैहि फरमाते जो अपने माँ और बाप को मोहब्बत की नजर से एक बार देख ले, अल्लाह एक मकबूल हज का सवाब अता कर दे। बेशक बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मगर आज बाप को देखकर बेटा मुंह से कर लेता, वो डोकरा आ गया अंदर, है ना। कोई सामान लेकर आए खाने के लिए तो सट से अंदर लेके जाते, तो सामने बाप आ गया तो कहता हो डोकरा आ गया, इसको भी देना पड़ेगा। जमाना ही नहीं हाल है। तब आज बच्चे जलील हो रहे हैं ना, बच्चे सक्सेसफुल नहीं हो रहे। जब कोई सामान लेकर आए गाड़ी के अंदर, बाप को देख ले सामान निकालना छोड़ देता है, ये डोकरा जाए तो निकालूंगा सामान। ये आलम है। अल्लाह जो बाप सारी जिंदगी फटे लिबास पहनकर तुझे लिबास पहना दिया, अल्लाह जब ईद का मौका आया खुद तो फटा हुआ लिबास पहना और कहा बेटे को अच्छा लिबास दूंगा, अच्छा कपड़ा दूंगा, अच्छा जूता दूंगा, मैं तो फटा हुआ लिबास पहनकर ईद की नमाज तो पढ़ सकता हूँ। दिल ये गवारा नहीं करता है कि मेरा बेटा फटा हुआ लिबास पहनकर ईद की नमाज पढ़े। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। नहीं चाहता कोई बाप खुद तो पुराना कपड़ा फटा हुआ कपड़े को सी करके चला जाएगा, ईदगाह में नमाज पढ़ लेगा। फरमाते तू क्यों नहीं पहना? तो मैं अगले साल तो सिलाया, अगले साल से वही कपड़ा पहन लूंगा। फरमाते बेटे को तो नया कपड़ा दूंगा। तो आने वाला जब देखेगा किसी के बच्चे को, किसी अमीर के बच्चे को देखेगा, रब्बे का लिबास पहना हुआ देखेगा, अच्छा लिबास पहने हुआ देखेगा, अल्लाह उसके दिल में आया काश मेरा बाप पैसा वाला होता तो मुझे भी पहना देता। बेशक बेशक सुभान काश अल्लाह। मेरे बाप के पास पैसा आता तो मुझे भी पहना देता। मगर मैं उस बेटे को इस दिल में ये ख्याल नहीं आने दूं कि मेरा बाप इतना गरीब है जो बेटे को लिबास नहीं दे पाया। अरे बेटा याद रखना, बाप कितना ही गरीब हो, बेटा के लिए बादशाही होता है। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। बादशाही होता है। जेब में अगर 20 रुपया वो मांग ले तो बेटा बाप निकाल कर दे देता है, याद रखना। मगर जब उस बाप की मौत हो जाए, अल्लाह अल्लाह, जब गुस्ल देने का वक्त आए तो बेटा भी पीछे हो जाता है। अल्लाह अल्लाह, गुस्ल देने के लिए बेटा भी पीछे हो जाता है कि गुस्ल किसी और से दिलवा देना, इमाम साहब दे देंगे। अल्लाह अल्लाह, सारी जिंदगी उस बाप तेरे लिए किया है, आज गुस्ल के वक्त तो इमाम साहब की बारी है। अल्लाह सारी जिंदगी कमा करके, घर बना करके, शादी करके ला दिया घर के अंदर, तुझे कामयाब कर दिया। आखिरी लम्हा है जब ये बाप चला जाएगा, जिंदगी भर नहीं मिलेगा। अल्लाह उससे पूछना, अल्लाह अल्लाह जिसके बाप नहीं है उससे जाकर पूछना, इसके सर पे बाप का साया नहीं है, वो तरस रहा है कोई मुझे बेटा कहने वाला मिले, वो तो परेशान हो रहा है कोई मुझे बेटा कहने वाला मिले, वो जवाब भी तरस रही है मुझे, मैं किसी को बाप कहूं, मैं बाप कहूंगा, क्योंकि आप तो बाप चला के दोबारा नहीं आएगा। अल्लाह अल्लाह, मगर आज हम बाप की इज्जत करना छोड़ दिए, इसलिए हम परेशान हो रहे हैं। रब्बे काबा कसम तुम बाप की इज्जत करो, रब्बे काबा कसम बाप के चेहरे की झुर्रियों के सदके में अल्लाह तेरे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा देगा। बेशक सुभान अल्लाह। बाप की सफेद बाल के सदके में अल्लाह तेरे रिज़्क़ में बरकत अता करेगा और तेरे कारोबार को भी अल्लाह बढ़ा देगा। बेशक सुभान अल्लाह। बाप की इज्जत तो कर, बाप की तमीज तो रख, अदब से बात तो कर। ये बाप ये माँ अगर आंचल उठाकर दुआ कर दे, रब्बे काबा कसम अल्लाह भी उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। अल्लाह भी उसकी दुआ को रद्द नहीं करता, बल्कि मूसा अलैहि सलाम ने कहा जब कोई अल्लाह से बात किए, मौला मेरा हमसाया कौन होगा, मेरा पड़ोसी कौन होगा? आप अलैहि सलाम फरमाते हैं कि एक कुरैशी जो गोश्त काटने वाला वो तुम्हारा पड़ोसी होगा। जब वो वहाँ जब यार मौला जगह कहाँ पर है, वो फला गांव का रहने वाला है, फला जगह पर रहने वाला है। अल्लाह अकबर। जब वो बंदा वहाँ पहुँचा, देखा वो इंसान गोश्त काट रहा,
وہ دیکھنے لگا، جب آئے موسیٰ علیہ السلام فرماتے میں آپ کا مہمان ہوں، سلام کیا، بٹھایا، اور جب جانے لگے کہ مہمان آپ بھی میرے ساتھ چلیں، آپ بھی میرے ساتھ چلیں میرے گھر۔ جب وہ گھر گئے، کھانے کا وقت ہوا، جب کھانے کا وقت ہوا، جب اسے کھانا لگایا اور کہا کہ آپ کھانا کھائیے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے کہ آپ بھی بیٹھ جائیے۔ اس نے فرمایا تو ہم سے پہلے کسی اور کا حق ہے، ہم سے پہلے کسی اور کا حق ہے۔ موسیٰ علیہ السلام فرمانے آپ نے کیا فرمایا؟ ہاں کہ مجھ سے پہلے کسی اور کا حق ہے۔ ایک روم، چھوٹا سا روم تھا، ایک بوڑھی ضعیف حالت میں، اللہ اللہ بہت ضعیف حالت ہے، دانت نہیں ہے، اللہ اللہ وہ بچہ روٹی سروا اور روٹی لے کر جاتا ہے، جانے کے بعد اسے ملا کر اپنے منہ میں ڈالا، ڈالنے کے بعد اس روٹی کو چبایا، مہین کیا، باریک کیا اور منہ سے نکالا اور اپنے ماں کے منہ میں ڈالا، پھر کیا رات کے تیسرا حصہ میں جب موسیٰ علیہ السلام تہجد کے اٹھے، اس کی ماں آنچل اٹھا کر دعا کرتی ہے، مولا یہ میرا بچہ ہے، مولا میں اس سے خوش ہوں، مولا میں اس سے ابھی بھی ناراض نہیں ہوں، مولا میں اس سے خوش ہوں، اور میں دعا کرتی ہوں مولا کل قیامت میں میرے بیٹے کو موسیٰ کا پڑوسی بنا دے۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، موسیٰ کا ہمسایہ بنا دینا، اللہ اللہ فرماتے جب ماں آنچل اٹھا کر دعا کر دے، رب کعبہ کی قسم اللہ ان کی دعاؤں کو رد نہیں فرمائے۔ بے شک سبحان اللہ۔ آج نہ جانے کتنے بدقسمت ہیں ہم لوگ، اللہ اللہ ماں رہ کر بھی کہتے ہیں ماں کی تمیز سے بات نہیں کرتے۔ جب ماں دنیا سے چھوڑ کر چلی جائے نا، جب باپ چلا جائے نا، تو یاد آتا ہے ماں میری تھی جو ہر پریشان، ماں کوئی کام نہیں کرتی ہے، اگر ماں بیٹھی ہے نا، میں کوئی باہر ہوں نا، ماں پوچھتی ہے پوتے سے تیرا پاپا آیا؟ فرما ابھی تک نہیں آیا، فون تو لگا بھی کیوں نہیں آیا؟ اب کون کہے گا مجھے باپ بوڑھا ہے، ضعیف ہے، کچھ نہیں کر رہا ہے، رب کعبہ قسم پھر بھی بیٹا کا خیال دل میں رہتا ہے، بیٹا باہر ہے ابھی تک نہیں آیا، اپنے پوتے سے کہتا پوتا ذرا باپ کو لگا فون، بیٹے کو میرے بیٹے کو فون لگا، اب تک کیوں نہیں آیا ہے؟ کوئی پریشانی میں تو نہیں پھنس گیا؟ اللہ اللہ اب کوئی کہنے والا نہیں ہے میں لیٹ سے آؤں یا پہلے آؤں یا رات پر گزار دوں، تو یہ کہنے والا نہیں ہے کہ بیٹا اتنا لیٹ سے کیوں آیا ہے، اتنا پریشان کیوں ہے۔ جب بیٹا آتا ہے گھر پہ، باپ کی نظر بیٹے کی شکل پہ پڑے، یہ باپ بیٹا نہیں پوچھتا بیٹا رات میں کتنے کما کر لایا، بیٹا دن بھر کتنے کما کر لایا، باپ یوں پوچھتا ہے بیٹا کھانا کھایا کہ نہیں کھایا؟ بے شک سبحان اللہ۔ یہ نہیں پوچھتا بیٹا تیرے پاس میں کتنے پیسے ہیں، باپ نہیں پوچھتا بیٹا بتا تو دن بھر گزارا ہے، رات بھر گزارا ہے، تو کتنا پیسہ لے کر آیا، بلکہ یاد کہے گا بیٹا تو دن بھر کھانا کھایا کہ نہیں؟ بیٹا تو پریشان نظر آ رہا ہے، کوئی پریشانی آئی تھی نہیں؟ جب وہ باپ سے ماں کی طرف جائے نا، ماں بھی اپنے بیٹے کو چہرے کو چومے، ہاتھ کو چومے، کہا بیٹا تو دن بھر نکلا ہے، رات بھر کھایا، کھانا کھایا کہ نہیں کھایا؟ اللہ اللہ باپ کو بیٹے کے پیسے میں کوئی نہیں ہے کہ باپ سے بیٹا سے پیسہ لے لوں، ارے ہر باپ چاہتا ہے میرا بیٹا آگے بڑھے، نام کمائے، اور ہر باپ چاہتا ہے میرا بیٹا صحیح سلامت رہے، بے شک باپ سمجھتا ہے نا میرا بیٹا صحیح سلامت رہے، ہلکی سی پریشانی ہو جائے باپ پریشان ہے، چل نہیں پا رہا ہے، اگر اس کے سامنے بیٹا گر جاتا ہے نا تو اپنی پریشانی کو بھول کر بیٹے کی پریشانی کو سمجھتا ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ مگر آج ہمارا عالم کیوں ادب کیوں نہیں کر رہا؟ کبھی سوچا آپ نے؟ آج عزت سے بیٹا باپ سے بات کیوں نہیں کر رہا؟ کبھی سوچا ہے؟ نہیں سوچا۔ بات یہ دل میں آتی ہے ہم نے مکان بنا دیا بیٹا عزت نہیں کر رہا، ہم نے وہ بنا دیا بیٹا عزت نہیں کر رہا، کبھی سوچا ہے؟ نہیں سوچا۔ ہر رات کو سننا، یاد رکھو، غور کرنا کہ ہم نے میرا بیٹا میرے تہذیب کیوں نہیں کرتا، ادب کیوں نہیں کرتا، ادب احترام سے بات کیوں نہیں کرتا کہ ہم نے رسول کی حدیث کو پڑھایا نہیں، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہم نے رب کے کلام کو پڑھایا نہیں، ہمارے گاؤں میں امام صاحب ہے ان کے پاس بھیجا نہیں، بلکہ سنو اگر جو بچہ قرآن پڑھ لیتا ہے اور نمازی بن جائے، حدیث پڑھ لیتا ہے، عمل کرتا ہے، رب کعبہ قسم ماں چلا کبھی بولے بیٹا سر جھکا دیتا ہے، بے شک سبحان اللہ۔ سر جھکا دیتا ہے۔ بلکہ یاد رکھو 2017 میں پوری دنیا کے ریسرچ ہوا تھا کہ جو بڑے جو ہوتے ہیں نا یتیم بچے وغیرہ جاتے ہیں نا وہاں یتیم خانہ میں ڈالنا، پورے لوگ نے مسافر خانے کہاں ڈالتے، کس کو ڈالتے ہیں، لوگوں نے ریسرچ کیا، پوری دنیا ریسرچ کی، تو لوگوں نے سوچا کہ
جب اس کو ڈھونڈا کہ کس کی ماں زیادہ ملتی ہے یتیم خانہ کے اندر، سب سے زیادہ اس کس کی ماں ملتی ہے، تو سب سے زیادہ ملی تو پروفیسر کی ماں، کلکٹر کی ماں، اللہ اللہ تجارت کرنے والے کی ماں، بڑے بڑے پیسے کی ماں۔ کسی نے ایک بار آ ریسرچ کرو، دیکھتا کسی مولوی کی ماں تو نہیں ہے، کسی مولوی کی ماں تو نہیں، ریسرچ کرو، دوبارہ سرچ کرو، اللہ اللہ دوبارہ ریسرچ ہوا، دوبارہ دیکھا، ہر ایک جا کر دیکھا، ہر ایک انسان سے پوچھا، یہاں پہ جو یتیم خانہ ہے، یہاں پہ جو مسافر خانہ ہے، رب کعبہ قسم، یہاں پہ جس کی ماں کو رکھتے ہیں وہاں پر کوئی مولوی کی ماں ہے؟ کہا پورے دنیا کو ریسرچ کر لیا، سارے اللہ دنیا میں جہاں جہاں ریسرچ کر لیا، ایک بھی مولوی کی ماں نہیں ملی، بے شک اللہ اللہ ایک بھی نہ ملی۔ کیوں؟ اس امام نے، وہ حافظ قرآن نے رب کا قرآن اپنے سینے میں بسایا۔ بے شک قرآن بسانا کوئی گاؤں کا بھوج تھوڑی ہے جو کھا لیے، قرآن بسانا رب جسے چن لیتا ہے اسے حافظ قرآن بنا دیتا ہے، بے شک اور رب جسے چن لے عالم دین بنا دیتا ہے، بے شک رب چنتا ہے، اور رب جسے چن لے اللہ اللہ ممبر رسول پہ کھڑا ہونا آسان بات سمجھتے ہیں؟ ممبر رسول پہ جب کھڑے ہوتے آسان سمجھتے؟ ارے رب چن لیتا ہے اپنے حبیب کی جگہ پہ اس کو کھڑا کر دیتا ہے۔ بے شک مگر یاد رکھو اپنے بچے کو قرآن پڑھاؤ، قرآن کی تعلیم دو۔ جب باپ، یاد رکھو جب باپ مر جائے نا، اللہ اللہ باپ مر جائے، بیٹا مسجد میں قرآن پڑھتا ہے، رب کعبہ قسم قرآن مسجد میں پڑھتا ہے، باپ مر گیا، اللہ اللہ قرآن یہاں پڑھتا ہے، ثواب وہاں پہنچتا ہے، بے شک سبحان اللہ اللہ اللہ۔ بلکہ جب بچہ